आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन हैं कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को शबान के पहले जुम्मे का वजीफ़ा भी बताऊंगी, और ये वजीफ़ा दुरूद इब्राहिमी से मुतल्लिक है, और अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जिसमें मैंने दुरूद इब्राहिमी की जो बरकतें हैं वो समेटी थी। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी जो मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर दिया करें ताकि मेरी हर नई वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे शबान के पहले जुम्मे के बहुत ही मुजरब अमल की, जो आपको हर दुख से, हर तकलीफ़ से, हर बीमारी से निजात दिलाएगा। कुरान करीम के अंदर हमें इबादत का हुक्म दिया जिनमें नमाज है, रोज़ा है, हज है और ज़कात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी इबादत में ये नहीं फरमाया कि तुम ये इबादत करो, मेरे फरिश्ते और मैं भी यही इबादत करते हैं। हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इबादत का हुक्म दिया उनमें एक ऐसी बड़ी इबादत है जिसे सलातो सलाम कहा जाता है, यानी दुरूद शरीफ कहा जाता है। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं और पढ़ते रहेंगे। यानी दुरूद शरीफ पढ़ना अब भी जारी है और क़यामत की सुबह तक जारी रहेगा। यहाँ तक कि एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस पर सुबह और शाम 70 हज़ार फरिश्ते नाजिल होते हैं और वो दुरूद शरीफ की सदाएं बुलंद करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह उस पर 10 रहमतों का नज़ूल करता है। जो 10 मरतबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह उस पर 100 रहमतों का नज़ूल करता है। और जो 100 मरतबा दुरूद पढ़ता है तो फरिश्ता उसके माथे पे लिख देता है कि ये जहन्नुम की आग से बरी हो गया। सुभान अल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर कसरत से दुरूद पड़ेगा क़यामत के दिन उस पर मेरी शिफात वाजिब हो जाएगी। कसरत से मुराद है कि कम अज़ कम एक दिन में 300 मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजें। क्योंकि हज़रत इब्ने मसूद से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन लोगों में सबसे ज़्यादा मुझसे करीब दुरूद पाक पढ़ने वाला होगा। मैदान हशर में जिस इंसान के नामा अमाल में 2 चीज़ें कसरत से मिलेंगी वो एक दुरूद पाक और दूसरा इस्तगफार है, तो ये दोनों उसकी निजात के लिए काफ़ी और शाफ़ी होंगी। कसरत से दुरूद पाक पढ़ने से ज़िंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताईद और तवज्जो शामिल हाल हो जाती है। इसलिए दुरूद पढ़ने वाले का हर काम आसानी से होता चला जाता है। ज़िंदगी के तमाम रास्ते साफ़ व शफाफ और रोशन और हमवार होते चले जाते हैं। और यहाँ मैं अपना वाक़या आप लोगों को बताऊंगी कि मेरे साथ भी यही हुआ था कि मेरी ज़िंदगी में दुरूद पाक की बरकत से किस तरह आसानी हुई थी। और ये वाक़या आप लोगों के साथ शेयर करने का मकसद सिर्फ ये है कि आप लोगों को पता चल सके कि दुरूद इब्राहिमी की कितनी फजीलत, कितनी बरकत, कितनी रहमत है। तो मेरे साथ हुआ कुछ यूँ था कि मैंने कुछ साल पहले उम्रा के लिए जाना था और मैंने वीज़ा अप्लाई कर दिया। तो कुछ दिन के बाद मेरा वीज़ा कैंसिल होके आ गया और उन्होंने कहा कि आप का वीज़ा कैंसिल हो गया है, लिहाजा अब आप नहीं जा सकेंगी उम्रे के लिए। तो मेरे अब्बू ने मुझे कहा था कि आप ना दुरूद इब्राहिमी कसरत से पढ़ा करो। उस टाइम मेरी एज भी कुछ ज़्यादा नहीं थी, तो इतना मतलब दीन का पता भी नहीं था। तो अब्बू ने बोला था कि आप दुरूद इब्राहिमी जो है ना वो कसरत से पढ़ा करो। तो मैंने अब्बू के कहने पे दुरूद इब्राहिमी पढ़ना स्टार्ट किया था। तो मैं उन दिनों में बहुत ज़्यादा दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी। तो जब मुझे पता चला कि मेरा वीज़ा कैंसिल हो गया और मैं उम्रा के लिए नहीं जा सकती तो मैं बहुत ज़्यादा रोई। मैं बहुत ज़्यादा रोई और मैंने गिड़गिड़ा के अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला से ज़िद की कि अल्लाह ताला, मुझे नहीं पता कि मेरा वीज़ा किस तरह लगना है और मुझे नहीं पता कि मैंने किस तरह आपके घर आना है, लेकिन मुझे आपके घर आना है। मतलब ज़िद करके अल्लाह ताला से दुआ मांगी और दुरूद इब्राहिमी की कसरत तो मैं कर ही रही थी। तो आप लोग बिलीव नहीं करेंगे कि कुछ दिन गुजरे तो जिसको हमने वीज़ा लगने के लिए दिया हुआ था वो अंकल हमारे जानने वाले थे। तो वो घर आए और उन्होंने आके तो कहा कि वो बच्ची कहाँ है जिसने जाना था। तो मेरी उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा और कहा कि बेटा तुम ऐसी मतलब
کس طرح تم دعا مانگتی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ تمہارا ویزا کینسل ہونے کے بعد دوبارہ پھر ویزا تمہارا لگ کے آ گیا ہے، اور ایسا ہوتا نہیں ہے۔ ایک دفعہ اگر ان کی نظروں سے ویزا جو ہے نا کینسل ہو جائے تو دوبارہ وہ اس کو دیکھتے بھی نہیں ہیں کہ یہ کینسل ہو چکا ہے، بس اس کو سائڈ پہ کر دیں۔ آپ کا جو پاسپورٹ تھا اس پہ ویزا سٹیمپ ہو گیا ہے، تو آپ مطلب آپ نے کس طرح اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا آپ ایسا کون سا عمل کرتی تھیں کہ یہ مطلب میں خود آیا ہوں چل کے یہ دیکھنے کے لیے، آپ سے ملنے کے لیے کہ ایسا تو ہوتا نہیں ہے، لیکن آپ کے کیس میں یہ ہوا ہے۔ تو مجھے وہ دیکھ کے تو اتنا رونا آیا اور اللہ پاک پہ اتنا مجھے پیار آیا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اور جب وہ انکل ہمارے گھر آئے تھے اس سے پہلے ہی میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی تھی مجھے، اور اس میں نے دیکھا تھا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر گئی ہوں اور انہوں نے میری مہمان نوازی کی ہے، مجھے کھانے کے لیے کچھ دیا تھا، وہ میں نے کھایا۔ تو جب میں نے وہ خواب دیکھا تو اس کے بعد مجھے پکا یقین ہو گیا تھا کہ میں انشاءاللہ ضرور جاؤں گی، مجھے اشارہ ہو گیا ہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت ضرور کروں گی، ان کے وہاں ضرور میں جاؤں گی نا۔ تو یہی ہوا کہ وہ خواب کے بعد کچھ دن کے بعد میرا ویزا جو ہے وہ سٹیمپ ہو کے آ گیا تھا۔ تو یہ سب کس کی وجہ سے ہوا؟ درود ابراہیمی کی وجہ سے ہوا کہ میں درود ابراہیمی کی کثرت کرتی تھی، اور الحمدللہ اب بھی مجھے جو سب سے آسان عبادت لگتی ہے درود ابراہیمی پڑھنا لگتا ہے، اتنا زبان پہ رواں ہو گیا ہوا ہے کہ بالکل بھی مشکل نہیں ہوتی، دقت نہیں ہوتی کہ میں دن میں جتنا مجھے میرے سے آسانی سے پڑھا جائے میں بڑے شوق سے پڑھ لیتی ہوں۔ تو یہ واقعہ آپ لوگوں کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جب دعا مانگیں، گڑ گڑا کے مانگیں، اللہ تعالیٰ سے ضد کر کے بات اپنی منوائیں، اللہ وہ ہماری ساری ضدیں پوری کرتا ہے، ہماری ساری دعائیں سنتا ہے۔ تو انسان کے اندر جب سچی لگن ہوتی ہے نا، پھر وہ اللہ تعالیٰ سے اپنی ہر بات منوا لیتا ہے، اور اللہ پاک کو بھی انسان کی تڑپ کا پتہ ہوتا ہے کہ میرا بندہ کس جذبے سے، کس شوق سے میرے سے دعا مانگ رہا ہے۔ تو اپنی دعاؤں کو خوبصورت بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے آگے رو کے گڑ گڑا کے دعا کیا کریں۔ اگر رونا نہیں آتا تو رونے جیسی حالت بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ کو پھر بھی اپنے بندے پہ پیار آتا ہے کہ میرا بندہ میرے آگے کس طرح رو کے اور کس طرح التجا کر رہا ہے، اور اللہ پاک اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ وہ اپنے بندے کو کبھی بھی پریشان اور مشکل میں نہیں دیکھ سکتا۔ کمی ہماری دعاؤں میں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت میں، اس کی شفقت میں کوئی کمی نہیں ہے۔ تو درود ابراہیمی کو بہت زیادہ فضیلت حاصل ہے۔ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے جو دور نہیں ہو رہی، کوئی ایسی مشکل ہے جو حل نہیں ہو رہی، میرے پہ جس طرح مشکل آئی اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اگر میں نہیں گئی تو پتہ نہیں مجھے کیا ہو جائے گا، تو میں نے اللہ تعالیٰ سے رو کے گڑ گڑا کے دعا مانگی اور درود ابراہیمی کی کثرت کی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے گھر بلایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت نصیب ہوئی مجھے۔ اور یہ ایسا ایکسپیرینس تھا میرا کہ جس کو میں سمجھتی ہوں کہ میں کبھی بھی بھول نہیں پاؤں گی، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انسان کے اتنے قریب ہوتا ہے، جب آپ اس کو پکارتے ہیں وہ آپ کی التجا کو سنتا ہے، آپ کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ کمی صرف ہماری دعاؤں میں ہوتی ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہمیں بن مانگے ہی عطا فرمائے، لیکن دعاؤں کی بہت زیادہ کثرت کرنی چاہیے۔ چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، کسی بھی ٹائم اللہ پاک انسان کی دعا جو ہے وہ سن لیتا ہے۔ کوئی بھی ایسی مشکل ہے جو حل نہیں ہو رہی، کوئی ایسی پریشانی ہے جس میں آپ لوگ مبتلا ہیں، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں صلاۃ حاجت، اور 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھنے کے بعد قبلہ رخ بیٹھ جانا ہے اتحیاتوں کی شکل میں، اور 111 مرتبہ درود ابراہیمی کی تلاوت کرنی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے رو کے گڑ گڑا کے دعا مانگنی ہے۔ تو اللہ رب العزت آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے گا، آپ کے لیے وہاں سے اسباب پیدا کرے گا جہاں آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا، اور یہ عمل آپ نے مسلسل جو ہے وہ 40 دن تک کرنا ہے، تو پھر دیکھے گا کیسی رحمتیں اور برکتیں آپ کے اوپر نازل ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا، آپ کی تمام مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے گا۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی، آج کا وظیفہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو لازمی آن کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بیمار ہیں سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ پاک انہیں رزق عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور باعمل بنائے۔
نماز پنج کا نہ پڑھنے کی، قرآن پاک پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔